وَاسْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَا۔ محترم حضرات، چہرے کی بات ہو رہی ہے، چہرے کی، اور چہرے مصطفیٰ کی بات ہو رہی ہے۔ یہ وہ چہرہ ہے کہ مخلوق کی توجہ بھی اس چہرے کی طرف ہوتی ہے اور خالق کی توجہ بھی ادھر ہوتی ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نماز پڑھا رہے تھے، بار بار نماز کے اندر اوپر دیکھ رہے ہیں، دل کے اندر یہ تمنا کروٹیں بدل رہی ہے کہ نماز تو پڑھ رہا ہوں بیت المقدس کی طرف منہ کر کے، لیکن یہ قبلہ بدل جائے، بیت اللہ کی طرف حکم آ جائے۔ تو حضور علیہ السلام بار بار اوپر دیکھتے ہیں، اللہ کریم نے فرمایا، جبریل عرض کی، یا رب جلیل حکم، فرمایا جلدی جا میرے محبوب کے پاس، میرا قرآن لے جا۔ کہہ دو سبحان اللہ، زور سے کہہ دو اور بلند آواز سے کہہ دو، اللہ کریم جل جلالہ نے فرمایا، قد نرا تکلب وجهک فی السماء فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا۔ حضور ادھر دیکھ رہے ہیں، اللہ نے فرما، پیارے تو ہمیں دیکھ رہا ہے نا، تو ہم تجھے دیکھ رہے ہیں، جدھر تیری مرضی ادھر منہ پھیر لے، قبلہ ادھر بنا دیں گے۔ کسی نے کیا محبت والی بات کہی کہ کوئی پانی گھر بہندا ہے، کوئی پانی گھر بہندا ہے، مدنی جدے منہ موڑے کعبہ اودے پھر بہندا ہے، کعبہ اودے پھر بہندا ہے۔ اللہ اکبر۔ چہرے کی بات ایک عرض کروں، توجہ فرمائیں، امام ترمذی رحمت اللہ علیہ، انہوں نے ایک بار اپنے استاد محترم کو دیکھا، اس وقت استاد پڑھا رہے تھے، لکھا رہے تھے، عمالی کرا رہے تھے۔ عمالی کہتے ہیں جب استاد شاگرد کو احادیث لکھوا رہا ہو، یہ عمالی بن رہی ہے، یہ علمی حدیث کی اصطلاح ہے۔ آپ غور فرمائیں، جب استاد پڑھا رہا ہو، استاد لکھا رہا ہو، شاگرد لکھنے کی بجائے ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دے، استاد کے مزاج پہ کیا گزرے گی؟ اب استاد لکھا رہے ہیں، امام ترمذی رحمت اللہ علیہ بجائے اس کے کہ قلم کو دیکھیں، کاغذ کو دیکھیں اور لکھیں، آپ کی توجہ قلم کی طرف نہیں، آپ کی توجہ لکھنے کی طرف نہیں، آپ بس استاد کے چہرے کو دیکھتے جا رہے ہیں، استاد محترم کے چہرے کو دیکھتے جا رہے ہیں۔ استاد محترم نے بھی دیکھ لیا کہ شاگرد جو ہے لکھ نہیں رہا اور مجھے دیکھتا جا رہا ہے۔ پوچھا، بھائی لکھتے کیوں نہیں ہو؟ عرض کی، بس ویسے ہی۔ فرمایا، ویسے نہیں، جو بات ہے بتاؤ، دل کے اندر جو بات ہے وہ بتاؤ، میں لکھوا رہا ہوں، تم لکھنے کی بجائے میرے چہرے کو دیکھتے جا رہے ہو، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو امام ترمذی استاد محترم کے پوچھنے پہ عرض کرتے ہیں کہ اے پیارے استاد محترم، جب میں نے آپ کے چہرے کو دیکھا نا، تو میرے دل و دماغ کے اندر یہ بات کروٹیں بدلنے لگی کہ میں اپنے استاد کے چہرے کو دیکھ رہا ہوں، آپ نے اپنے استاد کے چہرے کو دیکھا ہوگا، انہوں نے اپنے استاد کے چہرے کو دیکھا ہوگا، انہوں نے اپنے استاد کے چہرے کو دیکھا ہوگا،
انہوں نے اپنے استاد کے چہرے کو دیکھا ہوگا، انہوں نے اپنے استاد کے چہرے کو دیکھا ہوگا، وہ لمحات، وہ گھڑیاں، وہ ساعتیں کتنی پیاری ہوں گی جب صحابہ کرام نے چہرے مصطفیٰ کو دیکھا ہوگا، جب صحابہ کرام نے چہرے مصطفیٰ کو دیکھا ہوگا۔ اور پیارے استاد جی، وہ منظر کتنا پیارا ہوگا جب معراج کی رات پیارے مصطفیٰ نے دیدار خدا کیا ہوگا۔ اللہ اکبر۔ تو محترم حضرات، اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، واصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجہا۔ قرآن مجید ہے نا، توجہ۔ قرآن مجید نے درس دیا ہے، قرآن مجید نے قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو نصیحت کی ہے۔ کیا؟ کہ اے مسلمانوں، اے ایمان والو، تم اپنے اٹھنے اور بیٹھنے کے لیے، تم اپنے چلنے اور پھرنے کے لیے، تم اپنی خلوت اور جلوت کے لیے، تم اپنی نشست اور برخاست کے لیے، تم اپنے کلام اور گفتگو کے لیے، تم اپنے لین اور دین کے لیے، تم اپنی امامت اور خطابت کے لیے، تم اپنی سیاست اور قیادت کے لیے، تم اپنی دانائی اور رہنمائی کے لیے، ان لوگوں کو تلاش کرو۔ کن لوگوں کو تلاش کرو؟ جن کے ہاتھوں میں اقتدار کی چابیاں ہوں؟ نہیں۔ جو افلاطونی عقل رکھتے ہوں؟ نہیں۔ جو زیادہ مال و دولت رکھنے والے ہوں؟ نہیں۔ کن لوگوں کو تلاش کریں؟ جو زیادہ حسن و جمال والے ہوں۔ قرآن مجید نے ایسی تمام دکانوں کو بند کر دیا، قرآن مجید نے ایسی تمام شاپوں کے شٹر کو ڈاؤن کر دیا، قرآن مجید نے آل ایمان کو بتایا، اگر تمہاری جستجو خدا کو تلاش کرنا ہے، اگر تمہارا تجسس خدا تک پہنچنے کا ہے، قرب خدا کی آرزو رکھتے ہو، خدا کی تلاش کرنا چاہتے ہو، تو ان لوگوں کو تلاش کرو جن کے چہرے کو دیکھ کے خدا یاد آ جاتا ہے۔ ان لوگوں کو تلاش کرو جن کے چہرے کو دیکھ کر خدا یاد آ جاتا ہے۔ کیا خیال ہے؟ خدا مالدار کے چہرے کو دیکھ کے یاد آئے گا؟ سرمایہ دار کے چہرے کو دیکھ کے یاد آئے گا؟ جاگیردار کے چہرے کو دیکھ کے خدا یاد آئے گا؟ نہیں نہیں، خدا یاد آئے گا تو متقی، پرہیزگار، ایماندار کے چہرے کو دیکھ کے خدا یاد آئے گا، اس لیے کہ وہ خدا کو یاد کرتے ہیں صبح و شام، ہر وقت، ہر لمحہ، ہر گھڑی، ہر ساعت وہ خدا کو یاد کرتے ہیں۔ تو خدا کے انوار و تجلیات ان کے چہروں پہ پڑتے رہتے ہیں، ان کے چہرے روشن نظر آتے ہیں۔ وہ کچھ بھی نہ بولے نا، تو بندہ خالی ان کے چہرے کو دیکھتا رہے تو نور اور سرور محسوس کرتا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت والی بغداد، سرکار غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کبھی جمعے کے دن مسجد میں تشریف لاتے، ممبر شریف پہ بیٹھتے، جلوہ فگن ہوتے، ابھی کچھ بولتے بھی نہیں تھے کہ جو حاضرین کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہوتا تھا وہ بالکل سناٹا چھا جاتا تھا اور سب کی نگاہیں آپ کے چہرے پہ لگ جاتی تھی، سب کی نگاہیں آپ کے چہرے پہ لگ جاتی تھی۔ تو محترم حضرات، اللہ کریم جل شانہ نے فرمایا، یریدون وجہا، ایسے چہروں کو تلاش کرو جو اللہ کی رضا تلاش کرنے والے ہیں۔ علامہ بیجوری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ لکھا ہے کہ حضور علیہ السلام ایک بار مدینہ پاک میں مسجد نبوی شریف میں
تشریف فرما تھے اور صحابہ کرام نے آپ کو گھیرے میں لے رکھا تھا، آگے پیچھے دائیں بائیں صحابہ کرام کا جھرمر تھا، جیسے شمع کے گرد پروانے ہوتے ہیں، شمع رسالت کے گرد صحابہ کرام دیوانے بن کے بیٹھے ہیں، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ السلام کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، اور بعض علماء لکھتے ہیں کہ پیچھے بیٹھنے کی وجہ کیا تھی، فرماتے ہیں اس لیے کہ کبھی حضور علیہ السلام دیوار کے ساتھ بیٹھتے، کسی ستون کے ساتھ بیٹھتے تو دیوار سے ستون سے ٹیک لگا لیتے، اگر تھوڑا درمیان میں ہو کر بیٹھتے تو ٹیک لگانے کی کوئی چیز نہ ہوتی، تو واہ پیارے صدیق تیرے عشق رسول پہ قربان جائیں، وہ حضور علیہ السلام کے پیچھے حضور کے پیٹ سے اپنی پیٹ جوڑ کے بیٹھ جاتے تھے، عرض کرتے تھے حضور آپ میرے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھیں۔ محبت رسول ہو تو ایسی ہو۔ صحابہ کرام بیٹھے ہیں، کیا ہوا، ایک عرابی آیا، بدو آیا، دیہاتی کا، دیہاتی ایک بندہ، دیہات کا رہنے والا آیا۔ اب وہ کھڑا ہو گیا، حضور علیہ السلام کے نیڑے آنا چاہتا ہے، قریب آنا چاہتا ہے، لیکن آگے پیچھے دائیں بائیں کسی طرف سے راستہ نہیں ہے آگے جانے کا، تو وہ چکر لگانے لگا ارد گرد، کسی طرف سے مجھے راستہ مل جائے آگے جانے کا۔ حضور علیہ السلام کی نگاہ اٹھی اور اس پہ پڑ گئی۔ پیارے آقا کی نگاہ بھی کتنی پیاری نگاہ ہے، جھک جائے تو شرم ہے، اٹھ جائے تو اللہ کا کرم ہے۔ کہہ دو سبحان اللہ، زور سے کہہ دو سبحان اللہ، کہتے ہوئے شرمایا نہ کریں، اللہ کا ذکر ہے سبحان اللہ، اللہ تو پاک ہے۔ بار بار جب بندہ اللہ کی پاکیزگی بولتا ہے، رب نیکیاں بھی دیتا ہے، گناہ بھی معاف کرتا ہے، درجے بھی بلند کرتا ہے، اور سبحان اللہ سبحان اللہ کا ورد کرنے والے کے دل کو اللہ پاک بھی کر دیتا ہے۔ حضور علیہ السلام کی نگاہ اس صحابی کی طرف اٹھی، اعلیٰ حضرت نے کتنی پیاری بات کہی ہے، کہتے ہیں جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام، اس نگاہ، بولیے، اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام، اس نگاہ، نبی کریم علیہ السلام نے دیکھا وہ دیہاتی آگے آنا چاہتا ہے لیکن راستہ نہیں مل رہا، حضور علیہ السلام نے اشارہ کیا، فرمایا طال آ جاؤ، قریب آ جاؤ۔ کملی والے آقا علیہ السلام کا اشارہ کرنے کی دیر تھی، صحابہ کرام کا جمع غفیر پھٹ گیا، راستہ بن گیا، اسی طرح فوراً راستہ دے دیا جس طرح کبھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پانی نے پھٹ کے راستہ دیا تھا، راستہ بن گیا۔ حضور علیہ السلام کے قریب وہ حضور کا غلام آ گیا، کملی والے آقا علیہ السلام نے سید المرسلین ہونے کے باوجود، خاتم النبیین ہونے کے باوجود، اپنے آنے والے دیہاتی غلام کو پیار سے اپنے پاس بٹھا لیا، پاس بٹھا لیا، اور پوچھا کیسے آنا ہوا، تو توجہ حضرات، پوچھا کیسے آنا ہوا، عرض کی حضور میں نے ایک خواب دیکھی ہے، اس کی تعبیر پوچھنے آیا ہوں، میں نے رات کو ایک خواب دیکھی ہے، اس کی تعبیر پوچھنے آیا ہوں،
اب حضرات ذرا دیکھنا اور غور کرنا، ابھی اتنی بات ہی کی ہے اور کوئی بات نہیں کی. حضور میں نے رات کو خواب دیکھی ہے، اس کی تعبیر پوچھنے آیا ہوں. حضور علیہ السلام نے فرمایا تو چلو قریب ہو جاؤ اور اپنی تعبیر لے لو. اپنی تعبیر کیا کہا؟ اپنی تعبیر. حالانکہ تعبیر لینے والی بات تو نہیں ہوتی، تعبیر تو سننے والی بات ہوتی ہے نا. میرے پاس کوئی بندہ ہے، جناب میں نے خواب دیکھی ہے، اس کی تعبیر بتائیں. میں کہوں یہ لے لو اپنے خواب کی تعبیر، تو وہ لینے والی چیز تو نہیں ہے کہ ہاتھ میں لے گا، وہ اٹھانے والی چیز تو نہیں ہے کہ اس کو اٹھا کے لے جائے گا، وہ تو کانوں سے سننے والی بات ہے نا. تو صحابی وہ اعرابی نے عرض کی، حضور میں نے رات کو خواب دیکھی ہے، اس کی تعبیر لینے آیا ہوں، پوچھنے آیا ہوں. حضور علیہ السلام نے فرمایا قریب ہو جا اپنی تعبیر لے لے. اعرابی نے عرض کی، حضور کیا آپ کو میری خواب کا پتہ ہے؟ فرمایا خدا کے فضل سے کس چیز کا نہیں پتا؟ خدا کے فضل سے کس چیز کا نہیں پتا؟ اچھا چل تو اپنی خواب بیان کر. اس نے خواب بیان کی، حضور میں نے رات کو خواب میں آپ کی زیارت کی ہے، آپ کا دیدار کیا ہے، اور میں آگے بڑھ کے آپ کے چہرے انور کا بوسہ لے رہا ہوں. یہ میں نے رات کو خواب دیکھی ہے، اب اس کی تعبیر پوچھنے کے لیے آیا ہوں. حضور علیہ السلام نے فرمایا میرے پیارے اسی لیے تو میں نے پہلے ہی کہہ دیا ہے کہ آگے بڑھ کے اپنے خواب کی تعبیر لے لے. جس طرح رات کو خواب میں بوسہ لیا ہے نا، اسی طرح اب تو اس چہرے کا بوسہ لے لے. وہ اعرابی آگے بڑھتے ہیں اور پیارے آقا کے چہرے ودہا کی زیارت بھی کرتے ہیں اور بوسہ بھی لیتے ہیں، چوم لیتے ہیں، سرکار کے چہرے کو چوم لیتے ہیں. یہ آنے والے کام تھے، خواب دیکھنے والے کون تھے، چہرے مصطفیٰ کو چومنے والے کون تھے؟ ان کا نام تھا حضرت خزیمہ، ان کا نام تھا حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور جب محفل ختم ہوئی نا، سارے جانے لگے، جناب صدیق اکبر دوڑے ان کے پیچھے، حضرت خزیمہ کے پیچھے. کون صدیق اکبر؟ جو ذات میں اول ہیں، صفات میں اول ہیں، درجات میں اول ہیں، حسنات میں اول ہیں، خدمات میں اول ہیں، خیرات میں اول ہیں، ہر بات میں اول ہیں. کون صدیق اکبر؟ جو ابو بکر بھی ہیں، عتیق بھی ہیں، رہبر بھی ہیں، خلیق بھی ہیں، صاحب بھی ہیں، رفیق بھی ہیں، صادق بھی ہیں اور صدیق بھی ہیں. وہ حضرت خدیمہ بلاتے ہیں، بھائی ٹھہر جاؤ ذرا. مڑ کے دیکھا ابو بکر صدیق بلا رہے ہیں. بھائی کیا بات ہے؟ توجہ حضرات، کیا کہنا چاہتے ہو؟ واہ محبت رسول ہو تو ایسی ہو. کیا کہنا چاہتے ہو؟ اے پیارے صدیق کیا حکم ہے؟ جناب صدیق فرماتے ہیں خزیمہ ٹھہر جاؤ، میں ان ہونٹوں کو چومنا چاہتا ہوں جن ہونٹوں سے تم نے چہرے رسول کو چوما ہے. جن ہونٹوں سے تم نے چہرے رسول کو چوما ہے. تو عالی مقام حضرات، میں نے جو بات شروع کی وہ چہرے کی. اللہ کریم نے فرمایا سورہ کہف، واصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجہا. ایسے چہروں کو تلاش کرو جو چہرے والے اللہ کی رضا کو تلاش کرتے ہیں. جب ان کے پاس تم جاؤ گے نا، تو تمہیں بھی اللہ کی رضا ملے گی، اللہ راضی ہوگا. ان سے اللہ راضی ہے، ان کی باتوں پہ عمل کرو گے، ان کی سیرت کو اپناؤ گے، ان کے پاس آؤ گے جاؤ گے، ان کے پاس اٹھو گے بیٹھو گے، اللہ تم سے بھی راضی ہو جائے گا، اللہ تم سے بھی. صحابہ کے رام پہ اللہ راضی ہوا کہ نہیں؟ کیا خیال ہے؟ صحابہ کے رام پہ اللہ کس وجہ سے راضی ہوا؟
کہ اللہ کے رسول ان پہ راضی ہو گئے اور وہ حضور, وہ صحابہ حضور کے قریب ہو گئے اور اللہ اتنا راضی ہوا, اتنا راضی ہوا, اتنا راضی ہوا صحابہ کرام سے کہ قرآن مجید میں اپنی رضا کا اعلان کر دیا, فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی, یہ اللہ سے راضی. اللہ تعالیٰ میں توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. آگے قریب ہو جائیں, صفحے مکمل فرما لیں, ابھی اذان ہوگی اور پھر آپ سنتی ادا فرمائیں.